بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الوارث الکریم بحق طه یاسین اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں بابا نور حسن وارثی فروم کمراٹی کولکتہ سے بول رہا ہوں۔ میرے جتنے بھی فرینڈ ہیں فیس بک پر یا واٹس ایپ پر، یا میرے جتنے مریدین ہیں چاہے وہ ہندوستان میں ہوں یا بنگلہ دیش میں ہوں، یا جرے جتنے ہمارے ماننے والے ہیں، اور خصوصی جتنے وارثی حضرات ہیں، پیر بھائی پیر بہنیں ہیں، ان سے خصوصی گزارش کر رہا ہوں، ادباً گزارش کر رہا ہوں میں، کہ آپ لوگ فیس بک پر، واٹس ایپ پر، کہیں بھی سرکار وارث عالم پناہ کا صبیح مبارک فوٹو نہ ڈالیں۔ آپ سے ابداً ادباً آپ سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ واٹس ایپ ہو یا میسنجر ہو یا فیس بک ہو یا ٹویٹر ہو، پلیز پلیز آپ ان کے روزے کی شبی روزے کا فوٹو ڈال سکتے ہیں، مگر سرکار عالم بنا کا شبی مبارک فوٹو نہ ڈالے، یا اور کوئی امام حسین علیہ السلام کا، مولا کائنات کا، کسی بھی قسم کی شبی ڈالنے سے پرہیز کریں۔ اس لیے سبھی کوئی ایڈیٹنگ کر کے کہاں کہاں لگا کے بنا رہا ہے، اس لیے تمام وارثی بھائیوں سے، پیر بہنوں سے، عقیدت مندوں سے، مریدوں سے، محبت اہل بیت، اہل بیت علیہ السلام کے محبان اہل بیت سے میں بابا نور حسن وارثی فرام کمرہٹی کولکتہ سے گزارش کر رہا ہوں، جتنے وارثی بھائی ہوں، جتنے وارثی بہنیں ہوں، یا عقیدت رکھنے والے ہوں، یا ہمارے مرید جو ہندوستان میں ہیں، چاہے وہ کولکتہ ہو، بنگلہ آسام ہو، مدھیہ پردیش ہو، رائے گڑھ ہو، دلی ہو، یو پی ہو، یا بنگلہ دیش ہو، میں اپنے تمام مریدوں سے خصوصی التجا کر رہا ہوں، گزارش کر رہا ہوں کہ آپ سرکار وارث عالم پناہ کا یا کسی بھی قسم کی فوٹو واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، میسنجر میں پلیز نہ ڈالیے گا۔ یا وارث، حق وارث، پاک وارث، اللہ وارث۔